مصطفى مصطفى بےحد ساری تعریفیں خدا کی جو کہ یکتا ہے عبادت کے وہ لائق ہے سبھی کا رب ہے تنہا ہے اڑے اور چہے چہائے جب تلک طاہر رہے زندہ درودوں اور سلاموں کی روایت بھی ہوتا بندہ رسول اللہ کی سیرت کا میں آغاز کرتا ہوں میں ان کا ہوں مقدر پر میں اپنے ناز کرتا ہوں ربیع اولی تھا فیل والا سال بارہ تھی جب آئے آپ دنیا میں معطر ہو گئی دھرتی اٹھا والد کا سایہ چھ مہینے آپ سے پہلے رضاعت کی حلیمہ صوبیہ اور ام ایمن نے ہوا سینہ مبارک شق عمر تھی چار سالوں میں ہے پالا آپ کو دادا نے راتوں میں اجالوں میں وہ عبد المطلب تھے جو کہ دشمن سے بچاتے تھے وہ والد بن کے اپنے فرض کو ایسے نباتے تھے چلے ایک بار لے کر آپ کو وہ شام کی جانب نگاہوں سے کبھی ہونے نہ دیتے آپ کو غائب عجب اس قافلے کے خوب رو ایسے مناظر تھے کہ بادل سائے کی خاطر سر اقدس پہ حاضر تھے بحیرہ ایک عیسائی تھا عالم اور راغب تھا کہاں دادا سے فوراً جو ہی اس نے آپ کو دیکھا انہیں رستے سے ہی واپس جو لے جائے تو بہتر ہے یہودی قتل نہ کر دے مسلم